تو تو کیسا جگہ کر رکھا کیا تو بچا سکے سمکان 24 کلاکن دے اندر ماں پنج سات دی تو پلان پلان چکر میں کو بھی قدم نہ کھڑ جائے بس چھڑ بس پر اگر تجھی دھی مجھے بھرا جی زالن تھی تو ان کی لاش کے کلو ضرور ڈیندی اتنے خون جو نتوں اجو نتوں جواب دے ہے تو یاد کر یاد کریا قائم جی ہے جو نا تو کی ہو نا تو نبھائیں جس او میں دا ہے روٹھل رانے کے من تن سامنا اسیرہ